لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على عدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الدعاء سلاح المؤمن صلوات حجة محمد عليه وسلم پیغمبر خطی مرتبت کی مشہور اور معروف حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ دعا مومن کا اسلحہ ہے مومن کا ہتھیار ہے اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پیغمبر نے یہ جو فرمایا کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے تو پھر کیا کیا جائے حالات اور اسباب کے لحاظ سے اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا موقع آ جائے یا ایسی مشکل میں گرفتار ہو جائیں یا ایسا کچھ سامنے آ جائے تو صرف دعا پر اکتفا کریں یا کوئی اقدام بھی کریں خالی دعا ہی کرتے رہیں یا کچھ کریں بھی کیونکہ پیغمبر نے فرمایا کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے لہذا دعا کرو بس تو آیا یہ مقصد ہے رسول اللہ کا یا اس سے ہٹ کے کوئی میسج یا پیغام دینا ہے جنگ بدر ہوئی جنگ احد ہوئی جنگ خندق ہوئی پیغمبر فرماتے ہیں کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے تو پھر یہ خود مسلمان ہتھیار لے کے گئے کیوں بدر تو باقاعدہ ہتھیاروں کے ساتھ لڑی گئی احد تو ہتھیاروں کے ساتھ لڑی گئی خیبر تو ہتھیاروں کے ساتھ لڑی گئی اگر دعا مومن کا ہتھیار ہے تو پھر یہ 313 مجاہدوں کے لے جانے کی کیا ضرورت تھی بدر میں رسول اللہ بیٹھتے مدینے میں دعا کرتے یا اللہ ان کے اوپر ہم کو کامیابی عطا فرما ان کے اوپر ہم کو غلبہ عطا فرما مومن کا ہتھیار ہے دعا اور وہ سب نیست و نابود ہو جاتے احد میں اتنا بڑا لشکر لے کر آئے تھے بدر سے بھی زیادہ بڑا تھا اور رسول اللہ بھی بدر سے بڑا لشکر لے کر یہاں سے گئے مدینے سے تو اتنا بڑا لشکر اور یہ سب اسلحہ اور ہتھیار لے جانے کی بدر میں کیا احد میں کیا ضرورت تھی رسول اللہ اگر احد میں چلے بھی جاتے میدان میں تو وہیں دعا کرتے معبود بس اس پورے لشکر کو تو فنا کر دے اور ختم کر دے کیونکہ دعا مومن کا ہتھیار ہے یا اسی طریقے سے خندق میں تو حالات اور بھی زیادہ سخت تھے اور پورا عرب جمع ہو گیا تھا لشکر اسلام کے مقابلے میں اور جتنے عرب کے بہادر تھے اور جتنے عرب کے لشکر تھے سب آ گئے تھے کفار کے اسلام کے مقابلے میں
تو وہاں پر یہ پھر علم امیر المومنین کے حوالے کرنا اور اسلحے کے ساتھ اور تلوار کے ساتھ امر کے مقابلے کے لیے بھیجنا کیا مطلب ہے؟ پیغمبر فرماتے ہیں کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے. حضور یہیں سے اپنا دعا کرتے کہ دیکھو یا اللہ دشمن قریب آ گیا ہے, ہمارے خیموں کے اوپر حملہ کر دیا ہے, تو اس کو نیست و نابود کر دے. اللہ دعا کو قبول کر لیتا, نیست و نابود ہو جاتا لشکر. پھر یہ پیغمبر فرما رہے ہیں یہ دعا مومن کا ہتھیار ہے, لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں کے اوپر بدر میں بھی لے جا رہے ہیں ہتھیار, احد میں بھی ہتھیار لے جا رہے ہیں, خندق میں بھی ہتھیار لے جا رہے ہیں, خیبر میں بھی ہتھیار لے جا رہے ہیں, تبوک میں بھی ہتھیار لے جا رہے ہیں, جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں ان تمام جنگوں میں ہتھیار لے گئے ہیں مسلمان. اور خود رسول اللہ اس لشکر کو کی سربراہی فرما رہے تھے, خود رسول اللہ اس لشکر میں تھے. تو یا رسول اللہ ایک طرف آپ فرما رہے ہیں کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے, دوسری طرف خود ہتھیار لے کے آپ خود جا رہے ہیں میدان میں, تو مطلب کیا ہے؟ عزیزان محترم دیکھیے, دونوں چیزیں اپنی جگہ کے اوپر درست ہیں. یہ جو رسول اللہ یا لشکر اسلام ہتھیار لے کے میدان جنگ میں گیا یہ بھی درست, اور یہ جو حضور فرما رہے کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے یہ بھی درست. دونوں چیزیں اپنی اپنی جگہ کے اوپر ہیں, دونوں باتیں اپنے اپنے حالات سے ہیں. یہ دعا کس مقام کے لیے ہے, کب ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے یہاں کے اوپر کہ انسان ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھا رہے. اللہ جس طریقے سے اللہ رزاق ہے, اللہ رازق ہے, اللہ پالنہار ہے, اللہ رب ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بس اللہ تو رازق ہی ہے اور یہ سوچ کے ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں اور کچھ کوشش نہ کریں. نہیں, اللہ رازق ہے لیکن کوشش تو کرنی پڑے گی, نکلنا تو پڑے گا, ہاتھ پیر تو ہلانا پڑیں گے. تو اللہ رزق دے گا, تو اللہ ہم کو وہ رزق پہنچائے گا, اور ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہے کہ نہیں اللہ تو رازق ہے, وہ تو کھلائے گا ہی, اللہ تو رازق ہے وہ کھلائے گا ہی, ہمارے بھی فاقوں کی نوبت آئے گی, ہمارے بچوں کے بھی فاقوں کی نوبت آ جائے گی. اللہ رازق ضرور ہے لیکن اس نے اس دنیا کے لیے قانون بنایا ہے, قاعدہ بنایا ہے, ایک نظم رکھا ہے کہ تم اس قاعدے کے تحت آؤ, یقیناً رزق تم کو ملے گا, رزق تم تک پہنچے گا, لیکن تم کو ہم نے خلق کیا ہے, تم کو ہم نے ہاتھ دیے ہیں, پیر دیے ہیں, عقل دی ہے, ان چیزوں کا استعمال کرو, پھر دیکھو تم کو رزق ملتا ہے کہ نہیں ملتا ہے. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. بالکل اسی طریقے سے یہاں کے اوپر بھی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے, بے شک مومن کا ہتھیار ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور دعا سے بڑھ کے کوئی واقعاً ہتھیار نہیں ہو سکتا ہے, اور دعا ہے مومن کا ہتھیار, اور یہ چیز باقاعدہ مشاہدے میں بھی ہے, اور نہ جانے کتنے حالات اور واقعات آپ کو تاریخ میں مل جائیں گے کہ جہاں کے اوپر صرف ایک دعا کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ بڑے بڑے مرحلے اور بڑے بڑے مسئلے حل ہو گئے ہیں دعا کے ذریعے سے. لیکن یہاں کے اوپر بھی مقصد یہ نہیں ہے کہ انسان صرف یہ سوچ کر کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے, اور جو حالات اور اسباب ہوں, حالات اور اسباب ہونے کے باوجود کوئی کوشش نہ کرے. نہیں, دعا مومن کا ہتھیار ہے, لیکن اگر خدا نہ خواستہ ایسے حالات سامنے آ جائیں, ایسے اسباب سامنے آ جائیں کہ جہاں کے اوپر اب اپنا دفاع کرنا ہمارے لیے ضروری ہو جائے, خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ, اللہ سب کو محفوظ رکھے, چند اوباش قسم کے افراد اپنا محلے میں آ گئے, اور محلے میں آنے کے بعد انہوں نے مکان کو آگ لگانا شروع کر دی, مکانوں کو آگ لگانا شروع کر دی. اب اگر ایسا ہو کہ چند اوباش قسم کے لوگ اگر ہمارے گھر کی طرف یا ہمارے محلے کی طرف بڑھ رہے ہوں, تو اب ہماری جواب داری کیا ہے, ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہماری جواب داری اور ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم جو اگر حالات ہیں, اسباب ہیں, تو ان حالات اور اسباب کو
बड़े हुए कार लाते हुए उसका दिफा करें, उसका बचाव करें, उनको अपने से दूर करें। लेकिन हां, खुदा ना खास्ता ऐसा हो कि जहां के ऊपर मुकाबिल में के सामने हमारे पास वो ना असबाब हैं ना हालात हैं, अब ऐसे में हम क्या करें। अब ऐसे में जाहिर सी बात है कि सिवाय इसके कि हम अपना मकान छोड़ के कहीं दूसरी जगह चले जाएं और अल्लाह से लो लगाएं और अल्लाह से दुआ करें और अल्लाह कुछ असबाब फराहम कर दे। और हुआ है ऐसा, ऐसे हालात देखे गए हैं और हुआ है। और यही वो मकाम है कि जहां के ऊपर बिल्कुल ये दुआ सादिकाती, दुआ सिलाहुल मोमिन, दुआ मोमिन का हथियार है। हालात नहीं है, असबाब नहीं है और मुकाबिल बहुत ही कुवत और ताकत वाला है, हम बहुत कमजोर हैं उसके मुकाबले में, अब हम क्या करें। मालिक तू ही बस, तेरे ही ऊपर हमारा भरोसा है, तेरे ही ऊपर हमारा इत्मीनान है, तू ही हिफाजत करने वाला है, तू ही बचाने वाला है, तू ही इनको नाबूद करने वाला है। जब बंदा पूरे यकीन और एतमाद के साथ अल्लाह को लौ लगाता है, अल्लाह से दुआ करता है, तो अल्लाह उस दुआ को कबूल करता है और बड़े बड़े मरहले इंसान के लिए आसान कर देता है। सलावत भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो पैगंबर ने फरमाया कि दुआ मोमिन का हथियार है, दुआ मोमिन का असलाह है। असबाब नहीं थे हमारे पास, हालात नहीं थे। आप बदरगी में देख लीजिए, जंग बद्र में ये जो रसूलुल्लाह लश्कर लेकर गए थे, क्या इस लश्कर से हुजूर जीत सकते थे जंग? नहीं जीत सकते थे। यही वो मौका है अद्दुआ सिलाहुल मोमिन, जहां एक तरफ ये इस्लाम का लश्कर था, हालात और असबाब के साथ कोशिश तो करो। मुसलमानों ने हालात और असबाब के लिहाज, जितने असबाब थे उनके पास, जितने हालात थे उसके साथ कोशिश भी की। रसूलुल्लाह ने दुआ की, लश्कर इस्लाम गालिब आ गया, लश्कर इस्लाम गालिब आ गया। वरना हालात तो नहीं थे जीतने वाले, असबाब तो नहीं थे जीतने वाले। तो दुआ मोमिन का असलहा है, लेकिन इसका मकसद यह नहीं है कि इंसान हाथ पर हाथ धरे बैठा रहे कि बस हम तो दुआ कर रहे हैं और दुआ के अलावा हमारे पास क्या है। नहीं, जो असबाब हैं उन असबाब को इस्तेमाल करो। एक इंसान मरीज हो गया, हमारे मसलन घर में खानदान में कोई मरीज हो गया, तो अब हमारा फर्ज क्या है? यकीनन तो हम मोमिन का हथियार है, लेकिन इसको डॉक्टर को तो दिखाओ, इसका इलाज तो कराओ, इसको दवा तो खिलाओ, इसको परहेज तो करवाओ। नहीं, बात दवा मोमिन का असलहा है, हुजूर ने फरमाया है। सही है कि दवा मोमिन का दुआ जो है मोमिन का हथियार और सलाह है, लेकिन जो हालात हैं, जो असबाब, उनसे पहले फायदा तो उठाओ और फिर साथ साथ दुआ करते रहो, क्योंकि शिफा देने वाला अल्लाह है। अगर इसकी जिंदगी होगी, इसकी उम्र होगी, अल्लाह इसको शिफा अता करेगा, इसको उम्र अता करेगा, इसकी उम्र में और इजाफा कर देगा। लेकिन जो हालात है उनसे तो फायदा उठाओ, जो असबाब है उनसे तो फायदा उठाओ, कुछ हाथ पैर तो हिलाओ। मरीज को इंसान ऐसे ही नहीं छोड़ देता है, मरीज है तो इंसान डॉक्टर के पास जाता है, दवा लेता है, इलाज कराता है, परहेज करता है। इसी तरीके से और दुनिया में बहुत से ऐसे मसले और वैसे उमूर आ जाते हैं कि जहां के ऊपर इंसान हाथ पे हाथ धर के बैठ नहीं जाता है, बल्कि कुछ ना कुछ करता है। पर जिस तरीके से हमारी पर्सनल जिंदगी है, हमारी पर्सनल लाइफ है, इनफरादी जिंदगी है, कि इसमें जो भी मसले हमारे सामने आते हैं उनमें हम हाथ पे हाथ धर के बैठ नहीं जाते हैं, बल्कि कुछ न कुछ हाथ पैर हिलाते भी हैं और साथ ही साथ दुआ करते हैं, तो उसका असर दिखता है। लेकिन अगर हम हाथ पे हाथ धर के बैठ जाएं और खाली दुआ के ऊपर करते रहें कि बस हम तो दुआ करेंगे, बाकी उसके अलावा कुछ नहीं, तो जाहिर सी बात है कि फिर उसका असर जो दिखने वाला है वो असर नहीं दिखेगा। पहले असबाब से फायदा उठाओ, पहले हालात से फायदा उठाओ और साथ ही साथ दुआ करो, तो इंशाल्लाह इन हालात को, इन असबाब को अल्लाह तुम्हारे हक में कर देगा। जो इस वक्त हालात हैं, जो असबाब हैं, इन्हीं हालात जो तुम्हारे खिलाफ थे, इनको तुम्हारे हक में कर देगा। ये दुआ का असर होता है। बस बिल्कुल इसी तरीके से
خود اپنی ذات کا دفاع ہو یا اپنے مذہب کا دفاع ہو یا اپنے دین کا دفاع ہو یا اپنے آئین اور اپنے قرآن کا دفاع ہو یا اہل بیت کا دفاع ہو یہاں کے اوپر بھی یہی مسئلہ سامنے آ جاتا ہے کہ جب بھی کوئی ایسی بات ہو تو پہلے جو اسباب آپ کے پاس ہیں جو حالات آپ کے پاس ہیں مقابل والے نے جس طریقے کی بات کی ہو جس طریقے کا عمل کیا ہو جس طریقے سے ہمارے اوپر اٹیک کیا ہو اس کے لحاظ سے ہم پہلے دفاع کریں گے پہلے اپنا بچاؤ کریں گے پہلے اپنا ڈیفنس کریں گے ہاں حالات نہیں ہیں اسباب نہیں ہیں وہ بہت طاقتور ہیں ہم بہت کمزور ہیں جو حالات ہم سے ہو جو اسباب ہم سے ہو سکتے تھے ان اسباب کے ساتھ ہم نے دفاع کیا لیکن باقی اللہ کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے اللہ ہی سے لو لگائی اللہ سے دعا کی معبود ہمارے پاس جو بھی حالات اسباب تھے ان حالات اور اسباب کے ساتھ ہم نے تیرے دین کا دفاع کیا تیرے اسلام کا دفاع کیا تیرے قرآن کا دفاع کیا تیرے اہل بیت کا دفاع کیا لیکن ہم بہت کمزور ہیں تو بہت اور دشمن اور مقابل جو ہے بہت طاقتور ہے لیکن تو سب سے زیادہ طاقتور ہے لہذا تو اس شر کو ہم سے دور کر دے تو اللہ تعالی پھر ایسے موقع کے اوپر اس شر کو دور کر دیتا ہے جس کی مثالیں آپ کو دنیا میں بہت مل جائیں گی اور حال کے دنوں میں بھی آپ کو اس کی مثالیں دیکھنے کو مل جائیں گی کہ جہاں کے اوپر بڑی بڑی قوتوں اور بڑی بڑی طاقتوں کے سامنے معلوم ہو کہ معمولی سے افراد کمزور سے افراد کامیاب ہوتے ہوئے نظر آئے ہیں جیتتے ہوئے دیکھے گئے ہیں اب آپ اسی غزے اور فلسطین والی جنگ میں لے لیجئے یہ جو لال ساگر آج کل آپ نے بڑا نام سنا ہوگا لال ساگر لال ساگر لال ساگر یہ لال ساگر کیا ہے اور اس لال ساگر کے ایریے میں کتنے ملک آتے ہیں بڑے بڑے ملک پوری دنیا کے جہاز لال ساگر سے گزرتے ہیں پوری دنیا کے جہاز لال ساگر سے گزرتے ہیں اور بڑے بڑی دولت والے بڑے بڑے طاقت والے ملک اس علاقے میں بھی رہتے ہیں لیکن کسی کی بھی ہمت نہیں پڑی کہ وہ اسرائیل کے جہازوں کو روک دیتا جو اسرائیل سامان لے جا رہے ہیں جہاز ان کو وہ روک دیتا کسی کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی اور ہمت کس نے دکھائی جو پورے عرب میں سب سے کمزور ملک ہے سب سے غریب ملک آپ جا کے آپ گوگل پہ سرچ کر لیجئے کہ پورے عرب میں سب سے غریب ملک کون سا ہے پورے عرب میں جو سب سے غریب ملک ہے اور سب سے کمزور ملک اس نے ہمت دکھائی اس نے کہا کہ ہم اپنے دروازے سے اور اپنی راستے سے ہم اسرائیل کو کوئی سامان نہیں لے جانے دیں گے یہ کیا ہے حالات اور اسباب اور دعا جب انسان جو حالات کم سے کم تمہارے پاس جو حالات ہیں جو اسباب ہیں ان اسباب سے تو فائدہ اٹھاؤ اور اسباب سے فائدہ اٹھا کے پھر اللہ کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے اسے دعا کرو تو اللہ مدد بھی کرتا ہے اور اللہ کامیابی بھی عطا کرتا ہے کہ جہاں ایک طرف دوا ہو وہیں دوسری طرف دعا ہو کہیں ایک طرف دعا ہو تو دوسری طرف دوا ہو ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد شب جمعہ شب دعا ہے شب مغفرت ہے جیسا کہ اس شب میں بھی بہت سی دعائیں ہم کو تعلیم دی گئی ہیں بہت سے اعمال اس شب میں تعلیم دیے گئے ہیں اور یہ شب یعنی شب جمعہ کی جو فضیلت ہے وہ جمعے کی وجہ سے ہے کیونکہ جو چار عیدیں رسول اللہ نے فرمائی کہ ہماری چار عیدیں یہی حدیث چھٹے امام سے بھی ہے کہ ہماری چار عیدیں ہیں کون کون سی ہیں عید بقرعید غدیر اور جمعہ یہ چار عیدیں ہیں ہماری ان چار دنوں کو اللہ نے ایام ان کو حدیثوں میں ایام اللہ کہا گیا ہے اللہ کے دن عید کا دن اللہ کا دن ہے بقرعید کا دن اللہ کا دن ہے غدیر کا دن اللہ کا دن ہے اور جمعہ اللہ کا دن ہے اسی وجہ سے جمعے کے دن دیکھیے غسل کرنا اور
باتحارت رہنا اور اپنے کو اللہ کی یاد میں رکھنا اور نماز کے لیے جلدی کرنا اور روزگار اور کاروبار کو چھوڑ کر اس مؤذن کی آواز کی طرف دوڑنا، یہ سب قرآن کا حکم ہے. ہاں اب جب نماز ہو گئی اب اللہ کہہ رہا ہے کہ تم اب بکھر جاؤ، روزی حاصل کرنے کے لیے بکھر جاؤ. ابھی جمع تھے تم لوگ سب ایک سینٹر کے اوپر، ایک مرکز کے اوپر، ایک مسجد میں، ایک محلے میں، اب سب کیا کرو، نماز پوری ہو گئی، اب تم اب روزی کی تلاش میں اور روزی کی فکر میں بکھر جاؤ. تو یہ جمعے کی وجہ سے شب جمعہ کی فضیلت ہے. جس طریقے سے جمعے کے دن شب جمعہ جہاں بہت سے اعمال ہیں، بہت سے سورے ہیں، بہت سی آیتیں ہیں، بہت سی نمازیں ہیں، بہت سی تسبیحیں ہیں، بہت سی دعائیں ہیں، ویسے جمعے کے دن وقت فجر سے لے کے اور مغرب تک بہت سے اعمال اور بہت سی دعائیں اور بہت سے سورے اور بہت سے مناجاتیں ہیں اور بہت سی تسبیحیں ہیں. وقت نہیں ہے، وقت پورا ہو چکا مجلس کا، ورنہ خود شب جمعہ کے اعمال پر ایک مجلس ہو سکتی ہے کہ شب جمعہ کے اعمال کیا کیا ہیں، جمعے کے دن کے اعمال کیا کیا ہیں، اس کے اوپر ایک مجلس ہو سکتی پوری کہ جمعے کے دن کیا کیا کرنا چاہیے صبح سے لے کے اور شام تک، شب جمعہ میں مغرب سے لے کے اور صبح تک کیا کیا کرنا چاہیے. اور خود معصومین علیہ السلام بھی بڑا خاص اہتمام فرماتے تھے شب جمعہ اور جمعہ میں. یہ تو دعائیں تعلیم دی ہیں، آپ اسی دعا کمیل کو دیکھیے، اس میں جس وقت جناب کمیل کو تعلیم دی ہے امیر المومنین نے، تو اس موقع پر کمیل سے کہا تھا، اے کمیل دیکھو اس دعا کو تم ہر روز پڑھنا، اور اگر ہر روز نہ پڑھ سکو تو ہر شب جمعہ اس کی تلاوت کرنا، یعنی ہفتے میں ایک دن. اور اگر ہفتے میں ایک دن اور شب جمعہ میں تم نہ پڑھ سکو تو مہینے میں ایک دن پڑھ لینا، اور اگر مہینے میں بھی ایک دن نہ پڑھ سکو تو سال میں ایک دن پڑھ لینا اس کو، اور اگر سال میں بھی ایک دن نہ پڑھ سکو تو کم سے کم عمر میں ایک مرتبہ پڑھ لینا اس دعا کو، جس کو کہتے ہیں دعا کمیل. اب آخر کے جو اس دعا کے جملے ہیں، بس یہی جملے اور ختم اور دعا، یا سری الرضا اغفر لمن لا یملک الا الدعا، اے بہت جلد راضی ہو جانے والے اسے بخش دے، اسے معاف کر دے کہ جس کے پاس دعا کے علاوہ کچھ نہیں ہے، دعا کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یا من اسمہ دوا، اے وہ کہ جس کا نام ہی دوا ہے، وذکرہ شفا، اور جس کی یاد شفا ہے، وطاعتہ غنا، اور اس کی اطاعت ہی مالداری ہے، وطاعتہ غنا، ارحم من راس مالہ الرجا وسلاحہ البکا، تو ہی تو ہماری امید ہے. اور ہمارا ہتھیار جو ہے، ہمارا اسلحہ کیا ہے، یہ جو آنکھوں سے نکلنے والی تیری یاد میں آنسو، یہ ہمارا ہتھیار ہے کہ تیری یاد میں ایک آنسو ہماری ہاتھ میں آ جائے اور یہی بہت کام کر جائے گا. وَسِلَاحُ الْبُكَا، یہ جو ہتھیار ہے وہ یہ گریا ہے، یہ آنسو ہے. یا من اسمہ دوا وذکرہ شفا وطاعتہ غنا ارحم من راس مالہ الرجا وَسِلَاحُ الْبُكَا، یا دافئ النقم، اے برائیوں کو دور کرنے والے. اس طریقے کے جو جملے ہیں آخر میں، یہ جملوں کے اوپر اگر آپ غور کریں تو خالی جو پہلا جملہ ہے، یا سریع الرضا، اے بہت جلد راضی ہو جانے والے. انسان دنیا میں آپ دیکھیے کیسے کیسے مرحلے آتے ہیں، کتنا ہی سگا کیوں نہ ہو، کتنا قریبی کیوں نہ ہو، انسان جلدی راضی نہیں ہوتا ہے. ارے صاحب اس نے ہمارے ساتھ یہ کر دیا، اس نے ہمارے ساتھ وہ کر دیا، اور ہم تو کبھی اس سے نہیں بولیں گے، ہم تو کبھی اس کو سلام نہیں کریں گے، ہم تو اس سے کلام نہیں کریں گے. لیکن بندہ صبح سے لے کے اور رات تک کتنی اس کی مخالفتیں کرتا ہے، پورے ہفتے کتنی مخالفتیں کرتا ہے، پورے سال کتنی مخالفتیں کرتا ہے، پوری عمر کتنی مخالفت کرتا ہے اللہ کی، اسی کے سامنے، اس کے خلاف،
کس قدر معصیت اور مخالفت ہے، لیکن یہی بندہ ایک مرتبہ اس کی بارگاہ میں بیٹھ جاتا ہے، پشیمان ہو جاتا ہے، شرمندہ ہو جاتا ہے، ایک آنسو اس کی آنکھ میں آ جاتا ہے، تو وہی پروردگار اس کو معاف کر دیتا ہے، اس کو بخش دیتا ہے، اس سے درگزر کرتا ہے. اور انہی جملوں میں سے وہ جملہ بھی ہے کہ یہ جو ہتھیار ہے وہ کیا ہے؟ آنسو ہے. لیکن اب یہیں کے اوپر بس کہنے کا دل چاہتا ہے کہ اگر کسی کو رونے بھی نہ دیا جائے، تاریخ میں آل محمد کا گھرانہ ایسا گھرانہ ملا ہے کہ جن کو رونے بھی نہیں دیا گیا. جب جناب فاطمہ اپنے بابا کو یاد کر کے روتی تھی تو یہ مدینے والے آ کے کہتے تھے کہ علی فاطمہ سے کہو یا وہ دن کو رویا کرے یا رات کو رویا کرے، رونے بھی نہ دیا گیا. اور عزاداروں، یہی اسی فاطمہ کی اولاد کربلا کے میدان میں ہے. جیسے ہی فضا کربلا میں آواز گونجی، الا قتل الحسین و بکربلا، الا ذبح الحسین و بکربلا، عزاداروں اب جب چار سال کی سکینہ اپنے بابا کو یاد کر کے روتی تھی تو کبھی شمر گرے مارتا تھا، کبھی افساروں پر تماچے لگاتا تھا. عزاداروں کہتے ہیں کہ سکینہ کو جس وقت تخت غسل پہ لٹایا گیا ہے اور اس غسالہ نے پیراہن ہٹایا ہے، مرتبہ چیخ مار کے پیچھے ہٹ گئی، سوال کیا کہ بچی مریض تھی؟ عزاداروں زینب تڑپ گئی، آواز دی نہیں دی تھی، یہ میری بچی مریض نہیں تھی. پھر کہا کہ یہ پیٹ زخمی کیسے ہے؟ کہا کہ اور کربلا سے لے کے کوفہ، کوفہ سے لے کے شام، جب جب میری بچی اپنے بابا کو یاد کرتی تھی، کبھی شمر تازیانے مارتا تھا، کبھی دروں سے اذیت دیتا تھا، اور اس طریقے سے شام تک مصائب برداشت کرتی ہوئی چلی آئی، پیٹ زخمی ہو گئی، رخساروں کے اوپر تماچوں کے نشان. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین، سیعلم الذین ظلموا ایا منقلب ینقلبون، بحق الزہرا و ابیہا و بعالہا و بنیہا. بارہلا شب جمعہ ہے، شب مغفرت ہے، شب رحمت ہے، شب دعا ہے، شب مناجات ہے. ہم سب تیرے گنہگار اور خطا کار بندے ہیں، معبود ہماری غلطیوں اور گناہوں سے درگزر فرما، ہماری توفیقات میں اضافہ فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما، دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع کو ذلیل خوار اور نیز تو نابود فرما. بار الہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا، جنت البقیع و جنت المعلی کی تعمیر کے اسباب فراہم فرما. معبود جن ملعونوں نے ان روزوں کو منہدم کیا ان کو دنیا اور آخرت میں ذلیل و خوار فرما، جو مومنین مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما. مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے غلاموں میں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما. آپ حضرات جیسا کہ باخبر ہیں، کل ایران کے شہر کرمان میں شہید قاسم سلیمانی کی چوتھی برسی کے موقع کے اوپر جو مجمع تھا، اسی مجمع میں بم بلاسٹ ہوا اور جس کے نتیجے میں تقریباً 100 کے قریب مومنین جاں بحق ہو گئے، 200 سے زیادہ مومنین زخمی ہو گئے. جو زخمی ہیں ان کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ معبود ان زخمیوں کو شفا عطا فرما، اور جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ ان کے درجات کو بلند فرما. ان دنیا سے جانے والوں اور ان جاں بحق ہونے والوں اور شہید قاسم سلیمانی، شہید ابو مہدی مہندس اور دیگر شہداء اسلام کی ارواح کے لیے ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر بخش دے.